ختم ہوتے جائیں گے. اسی طرح جو ہے علم دین کی اشاعت, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اسلام وہاں تک پہنچے گا جہاں تک, یا ایک روایت میں فرماتے ہیں اسلام ہر در, ہر دیوار, ہر کچے پکے گھر اور ہر محلوں تک پہنچ جائیں گا. یہ بھی ایک اس کی علامت قیامت ہے کہ قیامت سے پہلے اسلام ہر گھر کچا ہو پکا ہو ہر علاقے میں پہنچ جائیں گا. اور الحمدللہ آج دیکھ رہے ہیں اسلام بڑی رفتار سے پھیل رہا ہے دنیا میں, ہے نا. آج لوگ کہہ رہے ہیں بڑی رفتار سے عیسائی قبول کرے اور یہ بھی ایک اس کی علامت ہے کہ بہت رفتار سے پھیلیں گا اور پھر اس کے بعد پھر برائیاں شروع ہوں گی اور پھر وہ معاشرہ غلاظت اور برائی کی طرف بڑھے گا. اسی طرح جو ہے آپ